السلام علیکم، آج کے میرے چینل کی ریسیپی ہے پائن ایپل زردہ۔ تو پلیز ویڈیو دیکھنے سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کریے، میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کریے۔ یہاں میں نے پین میں پانی لیا ہے اور اس کو ہمیں بوائل کرنا ہے۔ اس میں میں نے 1 ٹیبل اسپون گھی ایڈ کیا ہے۔ گھی ڈالنے سے چاول آپس میں چپکتے نہیں ہیں اور بہت اچھے بنتے ہیں۔ اور اب اسی پانی میں میں ایڈ کروں گی لیکوڈ یلو فوڈ کلر۔ پاؤڈر والا ہے تو آپ پاؤڈر والا بھی یوز کر سکتی ہیں۔ اور یہاں پر میں شوگر سیرپ ریڈی کر رہی ہوں۔ 2 بڑے چمچ میں نے شوگر ایڈ کی ہے۔ پانی میں جب بوائل آنا اسٹارٹ ہو جائے گا تو ہم اس میں 1 گھنٹہ پہلے بھگوئے ہوئے رائس ایڈ کریں گے۔ آپ باسمتی یا سیلا جو آپ کو سوٹیبل لگے آپ وہ رائس یوز کر سکتی ہیں۔ میں نے یہاں پر باسمتی رائس یوز کی ہے۔ اور اب ہمیں ان کو بوائل کرنا ہے اچھے سے۔ یہ دیکھیے بوائل اسٹارٹ ہو گیا ہے پانی میں ہمارے۔ اور اب میں یہاں پر کنی چیک کر رہی ہوں۔ 1 کنی جب رہ جائے گی تب ہمیں چاولوں کو نکال کر اسٹرینر میں چھان لینا ہے۔ اور یہ دیکھیے اب میں نے یہاں پر رائس کی لیئرنگ کری ہے۔ پہلی لیئر میں نے رائس کی لگائی ہے، اس کے اوپر میں یہاں پر پائن ایپل پیسز لگا رہی ہوں۔ اور اب اس کے بعد میں لگاؤں گی ڈرائی فروٹ کی لیئر۔ میں نے یہاں پر کاجو اور کشمش لیے ہیں۔ آپ اپنی چوائس کے جو بھی ڈرائی فروٹ آپ۔ اسی طریقے سے ہمیں ساری لیئرنگ کرنی ہے۔ 1 لیئر رائس کی، اس کے اوپر ہمیں لگانا ہے پائن ایپل کے پیسز، اور اس کے اوپر ڈرائی فروٹ کی لیئر۔ اسی پروسیس سے آپ کو پورا زردے کی لیئرنگ کرنی ہے۔ اور یہ جو میں نے پانی میں کلر ایڈ کیا تھا اور اس میں گھی ڈالا تھا، تو اس سے چاول جو ہیں ہمارے اسٹکی نہیں ہوئے ہیں اور ایکول کلر پورے چاولوں میں آیا ہے۔ اور جب لیئرنگ کمپلیٹ ہو جائے گی تو اس کے بعد میں ہم ایڈ کریں گے یہاں پر شوگر سیرپ۔ 1 تار کی جو میں نے چاشنی بنائی تھی وہ، اس کے بعد میں ہمیں لڈ اس کی بند کر دینا ہے۔ 5 منٹ کے لیے ہمیں اس کو دم پر لگانا ہوگا۔ اور اب میں یہاں پر ایڈ کر رہی ہوں پائن ایپل ایسنس۔ اور یہ دیکھیے میرا زردہ ریڈی ہو گیا ہے۔ ملیں گے پھر کسی نئے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔